نوشہرہ کا علاقہ اکبر پورہ جو سال 2010 میں بھی سیلاب ریلوں سے متاثر ہوا تھا۔ علاقے سے گزرنے والی برساتی نالی کی حفاظتی پشتے کی منظوری 2013 میں دی گئی تھی، لیکن اب تک 6 ماہ گزرنے کے باوجود تعمیراتی کام مکمل نہیں کیا جا سکا۔ نواحی علاقے کی مکینوں کے مطابق حفاظتی پشتے میں استعمال ہونے والی میٹیریل بھی ناقص ہے، جبکہ اس کے اوپر کنکریٹ بھی نہیں ڈالی جا رہی۔ یہ صحیح طریقے سے نہیں ہوئی، اس پر مسالہ نہیں ڈالا گیا ہے اور یہ تباہی ہے ہمارے لیے۔ کالا پتھر لگایا ہے، ٹھیک ہے جی، اور اگر آپ 20 فٹ کی اونچائی سے گرا دو تو وہ چکنا چور ہو جاتا ہے۔ 4 مختلف علاقوں سے گزرنے والی برساتی نالی کی تعمیر شدہ حفاظتی پشتے سے پتھر بھی اکھڑ رہے ہیں۔ حفاظتی پشتے کی ناقص تعمیر پر علاقے سے منتخب تحصیل ممبر نے تحریک انصاف پارٹی ہی چھوڑ دی۔ یہ ٹھیکیداروں سے ملے ہوئے 50-50 تو نہیں، بس میں نے استعفیٰ دے دیا۔ حلقے سے منتخب ہونے والے ممبر صوبہ اسمبلی حفاظتی پشتے کی تعمیر سے مطمئن ہیں، تاہم سڑک کی تعمیر کو لازمی قرار دیتے ہیں۔ ایک دو جگہ پہ خراب ہو گیا تھا، لیکن وہ اصل میں جو اریگیشن کا کام تھا انہوں نے کر لیا۔ ابھی ساتھ ساتھ ہم نے اس کا جو روڈز کا کام اس کے ساتھ کرنا ہے، اس سے جو ہے اس کی کچھ شکل نکل آئے گی۔ اکبر پورہ کے علاقے سے گزرنے والے برساتی نالی کے لیے 1,83,00,000 روپے منظور کیے گئے تھے، جو دریابت ہونے کا امکان ہے۔ سیلابی ریلوں کی پیشن گوئی تو کی گئی، لیکن نہ تو سیفٹی وال معیاری اور نہ ہی بر وقت مکمل کی جا سکے، جس سے امکان ہے کہ اس مرتبہ پھر یہ علاقہ سیلابی ریلوں کا شکار ہوگا۔ کیمرامین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، اکبر پورہ، نوشہرہ۔